अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्ला। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले बात करते हैं कौमी असम्बली इजलास में आज गर्मा गर्मी की। तो कौमी असम्बली इजलास में जमीयत उलमा इस्लाम हुकूमत से नाला, दूसरी तरफ अपोजिशन जमात PTI की पहले ही हुकूमत से बन नहीं पा रही और हुकूमत ने PTI को मुज़ाकरात के खेल में उलझा रखा है। क्या जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान का गुस्सा ठंडा हो पाएगा या हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात के लिए बर्फ़ पिघल पाएगी? कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास भी आज हुआ। इजलास के इब्तिदा में ही मौलाना फजलुर रहमान ने मदारिस बिल पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। ख्वाजा आसिफ भी अपनी बारी पर पीछे ना रहे और PTI को खूब रगेदा। जी बिल्कुल, और PTI की धमकियों से काम नहीं चलेगा। उन्होंने कहा ये नहीं हो सकता कि एक तरफ आप धमकियां दें और दूसरी तरफ आप मुज़ाकरात के लिए टीमें तश्कील देते फिरें। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह का भी कहना था कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात तक सिस्टम आगे नहीं चल सकता। सियासी इस्तेहकाम समेत इसके सिवा कोई हल नहीं कि सियासी लोग बैठकर जमहूरी अंदाज में मसाइल हल करें। जबकि वफाकी वज़ीर राना तनवीर ने भी PTI को हदफ़े तनकीद बनाया। उनका कहना था कि जी PTI फाशिस्ट जमात है, PTI ने हिटलर और मुसीनी को भी पीछे छोड़ दिया है। मदारिस बिल पर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा मदारिस बिल अब एक्ट बन चुका है। अगर बिल को एक्ट तस्लीम किए बगैर दोबारा मंजूरी के लिए पेश किया गया तो ये खिलाफ वर्जी होगी। उन्होंने मजीद क्या कहा ये भी देख लेते हैं। मुतालबे को तस्लीम किया जाए, ये मुत्तफ़क़ा चीज़ है जनाब स्पीकर। सदर ने एतराज़ भेजा है, चाहे वो लफ्ज़ी इख्तलाफ हो, फिर वो स्पीकर ने बाकायदा उनको जवाब भेजा है। ये तसव्वुर देकर कि इसके लिए किसी किस्म की जॉइंट सेशन की ज़रूरत नहीं है, फिर उन्होंने कबूल किया है। किसी किस्म का ये तासुर नहीं आया कि वो उसको नाकाफ़ी समझते हैं या उसको जॉइंट सेशन में पेश करने की ज़रूरत उनको महसूस करते हैं। लिहाजा वो मामला वहाँ मुकम्मल हो गया है। अब ये जो दूसरी चीज़ आई है, इसको ऐवान में पेश करने का उनको भेजने तक का हक नहीं है। चाहे कि आप उसके लिए जनरेशन बुलाया उसको गौर करेंगे तो एक्ट को एक्ट होने दो। अगर कोई चीज़ आप समझते हैं कि हमने करनी है, एक्ट के बाद लाएं, सामने तजवीज़ लाएं, बात करते हैं उसके ऊपर। मौलाना के मिजाज में तो कोई लचक हमें नज़र नहीं आ रही, लेकिन वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म निज़ार भी कुछ नरम पड़ते अब नज़र आ रहे हैं और उनका कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना दुरुस्त है कि मदारिस बिल सेनेट और कौमी असम्बली दोनों जगह से मंजूर हुआ, लेकिन सदर मुमलिकत की रजामंदी के बगैर कानून साजी मुकम्मल नहीं हो सकती। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखें। वज़ीर आज़म साहब की आज भी वही पोजीशन है। वो कहते हैं कि हमने ये तय किया था कि ये बिल पास होगा। ये बिल पास किया सेनेट ने भी, कौमी असम्बली ने भी किया, वज़ीर आज़म साहब ने अपनी एडवाइस के साथ वो रवाना भी किया। सदर मुमलिकत मोहतरम भी हैं और आइन में उनका रोल है, वो पार्ट है इस पार्लिमान का। उनकी तरफ से एक चिट्ठी आई है, उसको खुले दिल के साथ हम बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए तो हम मिल बैठ के इंशाअल्लाह अज़ीज़ दोनों सूरतों में वज़ीर आज़म साहब का ये पैगाम है कि हम हाज़िर हैं। अगर कानूनी तौर पे ये इसी शक्ल में निकल सकता है तो सर आँखों पे, लेकिन क्योंकि ये आइन के तहत लेजिस्लेशन होती है, इन पे चैलेंजेस भी आते हैं, इसलिए इसको अच्छी तरह देख लिया जाए। और अगर जॉइंट सिटिंग है तो हम तो तैयार थे। आज़म नज़ीर तारड़ ने क्या कहा आपने सुना। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी कौमी असम्बली के इजलास में खिताब किया और उन्होंने PTI को बहुत तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने कहा कि धमकियों से मुज़ाकरात नहीं होते। मज़ीद क्या कहा ये भी देख लेते हैं। चीज़ें मोहब्बत से और प्यार से बढ़ती हैं, धमकियों से नहीं बढ़ती। अगर इन चीज़ों को, इस स्पिरिट को बढ़ावा देना है तो मरवत की ज़बान बोलें, उसी ज़बान में आपको जो है रिस्पांस मिलेगा। लेकिन कोई और ज़बान बोलेगा, किसी और लहजे में बात करेगा, उसमें तलखी होगी तो फिर तलखी जो है वो तलखी कोई दावत देती है। मुज़ाकरात की कोई बाज़ाब्ता कोई शुरुआत जो है नहीं की गई। ये बातें कि कमेटी बन गई है और कमेटी जो है वो मैं समझता हूँ कि कोई इस सिलसिले में कोई रिस्पांस जो है उसी वक्त हो सकता है कि उस सब्सटेंटिव किस्म का इनिशिएटिव लिया जाए। और उसके बाद राना सनाउल्लाह ने भी इज़हार ख्याल किया और उन्होंने कहा कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात तक सिस्टम आगे नहीं चल सकता। सियासी इस्तेहकाम समेत इसके सिवा कोई हल नहीं कि सियासी लोग बैठ कर जमहूरी अंदाज में मसाइल का हल निकालें। क्या कहा वो भी देखें। तैयार हैं आपके साथ बात करने को, मुज़ाकरात करने को। आप बैठें और हर उस इशू के ऊपर बात करें जिसके ऊपर आप करना चाहते हैं। अगर वो
اپنی بات میں کوئی مٹھاس ڈالیں، کوئی شیرینی ڈالیں، تو اس کا جواب جو ہے وہ ان کی طرف سے بھی جو ہے وہ مٹھاس کی صورت میں جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے۔ جب تک اس ہاؤس کی دونوں اطراف، حزب اختلاف اور حزب اقتدار، آپس میں بیٹھ کے ڈائیلاگ نہیں کریں گی، پولیٹیکل ڈائیلاگ نہیں ہوگا، یہ سسٹم نہیں چل سکتا۔ تو اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمیں جوائن کر لیا ہے بیورو چیف اسلام آباد کامران خان نے، انہیں پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیورو چیف پشاور یاسر حسین بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، انہیں بھی ویلکم کریں گے۔ سب سے پہلے کامران آپ کی جانب آئیں گے، اس وقت صورتحال کیا ہے شہر اقتدار کی، اور گورنمنٹ کتنی مشکلات میں نظر آ رہی ہے؟ پی ٹی آئی سے مذاکرات ابھی شروع ہوئے نہیں، مولانا بھی ناراض ہو کے بیٹھ گئے ہیں، اور پیپلز پارٹی کو بھی گورنمنٹ سے کچھ تحفظات ہیں، تو گورنمنٹ کے لیے کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں آنے والے دن کچھ مشکل آ رہے ہیں؟ جی شکریہ عمران۔ سب سے پہلی بات یہ کہ آج جو قومی اسمبلی کا اجلاس تھا، جو سب سے کچھ ہی دیر پہلے ایڈجرن ہوا ہے، وہ اس اجلاس میں خاص بات یہ تھی کہ آج حکومتی سطح پر بھی، یعنی حکومت کی جانب سے، ٹریجری بینچز کی جانب سے اور اپوزیشن بینچز کی جانب سے ایک جو جس طرح سے تقاریر کی گئی ہیں اس طرح سے، اور ان کی تقریر سے ایک مفاہمت کی اور ایک اچھے انداز میں جو ہے نا، آج ہم نے کوئی لڑائی نہیں دیکھی، آج ہم نے کوئی دشنام ترازی نہیں دیکھی، آج ہم نے کوئی ہیٹڈ ورڈز جو ہیں ان کا ایکسچینج نہیں دیکھا آج اسمبلی میں۔ آج بڑی آئیڈیل کاروائی جو ہے وہ چلی تھی، یہاں پر مفاہمت کی بات ہوئی، یہاں پر مذاکرات کی بات ہوئی، پولیٹیکل ڈائیلاگ کی بات کی گئی، اور تو یہ ایک اچھا شگون تھا، اور اس بات کے اوپر اتفاق کیا گیا دونوں جانب سے، حکومت کی جانب سے بھی اور اپوزیشن اراکین کی جانب سے بھی، کہ سیاست میں جو مذاکرات ہوتے ہیں اس کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا، اور یہ اس وقت جو سیاسی ڈائیلاگ ہے اس کو ضرور شروع ہونا چاہیے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے خاص طور پر یہ بات کی کہ بالکل انہوں نے یہ ضرور کہا کہ ابھی باضابطہ طور پر کوئی مذاکرات شروع نہیں ہوئے ہیں، لیکن باضابطہ طور پر نہیں ہوئے، لیکن دیکھا جائے تو انفارمل رابطے جو ہیں وہ ہو رہے ہیں، اور جو اس بات کا اندیا دیتے ہیں کہ یہ مذاکرات، باضابطہ مذاکرات کی جانب سے باقاعدہ ایک اہم قدم ہے اس جانب اٹھایا جا رہا ہے اور راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ تو یہ چیزیں خوش آئند ہیں، کیونکہ ایک سیاسی ڈائیلاگ کا راستہ جو ہے وہ نکل رہا ہے، اور آج کی جو اسمبلی کی کاروائی تھی اس میں خاص طور پہ جب خواجہ آصف اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور مشیر وزیر اعظم کے جو تھے رانا ثناء اللہ، حکومت کی جانب سے انہوں نے، اور اپوزیشن کی جانب سے علی محمد خان اور شیر افضل مروت، ان کی جو تقاریر تھیں اس میں باقاعدہ طور پر یہ اس بات کا جو ایسی وائبز آ رہی تھیں کہ آج یا کل، سونر اور لیٹر، یہ مذاکرات جو ہیں وہ ہونے ہیں، اور حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنے جا رہے ہیں۔ ایک اور اس میں جو اہم ڈیولپمنٹ تھی وہ مولانا فضل الرحمان کی تقریر تھی، جو کہ مدارس سے متعلق تھی۔ آج انہوں نے اپنا پورا موقف جو ہے رکھا ہے، انہوں نے ایک ان کا موقف یہ تھا کہ یہ بل جو کہ مدارس سے متعلق تھا، سوسائٹیز ایکٹ، یہ اس میں یہ قومی اسمبلی نے بھی منظور کر رکھا ہے، یہ سینٹ نے بھی منظور کر رکھا ہے، اور صدر مملکت نے بھی اس کے اوپر کوئی ایز سچ باضابطہ اعتراض نہیں لگایا۔ تو اس لیے اس کو اگر 10 دن میں صدر مملکت نے اس کے اوپر دستخط نہیں کیے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون بن چکا ہے اور اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو ہماری جو مدارس سے متعلق جو ہمارے مطالبات تھے، جو معاہدہ ہو چکا تھا، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جی جو مدارس کی پہلے رجسٹریشن ہے وہ اس رجسٹریشن کو نہیں چھیڑا جائے گا، جو نئے مدارس آئیں گے ان کی رجسٹریشن ہو جائے گی، جو مدارس میں جو غیر ملکی طلبہ ہیں ان کو اجازت ہوگی اور ان کو 9 سال کے لیے ویزے کا اجرا کیا جائے گا، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کو اکاؤنٹس کھولنے کی اجازت ہوگی۔ لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام امور جو ہیں ان پہ اوپر کوئی پروگریس جو ہے وہ نہیں ہو سکی ہے۔ یہی ہم چاہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے مطالبات رکھے اجلاس میں۔ دوسری جانب بیورو چیف یاسر حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر، کہیے گا، جیسے کہ عطا تارڑ نے بھی کہا کہ جی دھمکیوں سے مذاکرات نہیں ہوتے، رانا ثناء اللہ نے بھی کہا کہ پی ٹی آئی سے کئی بار ہم کہہ چکے ہیں مذاکرات کا، دوسری جانب پی ٹی آئی نے بھی کمیٹی تو تشکیل دی ہے مذاکرات کے لیے، لیکن ڈیڈ لاک کہاں آ رہا ہے؟ اندرونی کہانی کیا ہے؟ جی دیکھیں، بیسیکلی جو پرابلم آ رہی ہے، اب دیکھیں سول نافرمانی کی تحریک کے حوالے سے تحریک انصاف نے 14 دسمبر کی رات تک کا وقت دیا ہوا تھا کہ اگر فیڈرل گورنمنٹ ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتی تو وہ سول نافرمانی تحریک جو ہے یہ اس کو باقاعدہ شروع کر دیں گے۔ لیکن پارٹی کے اندر ہی سے آوازیں اٹھنا اس بنیاد پر شروع ہوئی کہ سول نافرمانی کی تحریک شروع کرنے کا یا اس کو سٹارٹ کرنے کا کوئی جواز ہی اس بنیاد پر پیدا نہیں ہوتا کہ پہلے بھی جو ہے 2014 میں اس کا اعلان کیا گیا، لیکن اس کے اثرات ویسے سامنے
नहीं आए। उस वक्त भी केपी हुकूमत थी, आज भी केपी में पीटीआई ही की हुकूमत है। अंदर से जो पार्टी के अंदर आवाजें उठ रही हैं वो इसी के लिए हैं कि पार्टी को अब आगे का सोचना चाहिए। पार्टी जो है इस किस्म के ऐलानात करके या बानी तहरीक इंसाफ को कोई गलत गाइड करता है। अब इसीलिए अली अमीन गंडापुर ने यही बात कर रखी है कि जब तक इसके खरोखाल और बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद वो खुद उनको नहीं कहते, वो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू नहीं कर सकते। दूसरी जानिब बुशरा बीबी की तरफ से काफी प्रेशर इनको आ रहा था, लेकिन अब वो प्रेशर इन्होंने जो है बाकायदा इसका फैसला कर रखा है मरकजी क़यादत में भी और यहाँ केपी की क़यादत में भी कि बुशरा बीबी की जानिब से इस किस्म के अगर कोई प्रेशर आते हैं तो उसको ऑन नहीं किया जाएगा, किसी सूरत ऑन नहीं किया जाएगा। देखिए अभी आज फेडरल गवर्नमेंट की जो ख्वाजा आसिफ ने जो बयानात दिए वो एक जानिब तो जो है मरवत को जो है शेर मरवत को मुखातिब करके बात कर रहे थे, तो दूसरी जानिब उन्होंने अली अमीन गंडापुर का भी हवाला दिया कि जिस किस्म के बयानात आएंगे उसी किस्म का जवाब भी मिलेगा। अब जो पीटीआई के रोजाना की बुनियाद पर रात को पिशावर वज़ीर आला हाउस में सेशंस होते हैं तो उसमें अली अमीन गंडापुर को भी कहा जाता है कि आप अपने टॉक्स को थोड़ी सी अपनी जो बयानात हैं इनमें नरमी लाएं। अगर आप नरमी नहीं लाएंगे तो फेडरल गवर्नमेंट किसी सूरत जो है वो मुज़ाकरात नहीं करेगी। इसी वजह से डेडलॉक जो है मौलाना फजल रहमान के साथ भी यही पैदा हुआ है कि मौलाना फजल रहमान की इस वक्त सबसे बड़ी जो शर्त सामने आ रही है, जो हमारे अंदर सोर्स मौजूद है, उनका ये कहना है कि अली अमीन गंडापुर अगर उस कमेटी का हिस्सा बनते हैं और मौलाना फजल रहमान से मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा बन के बैठ कर बात करते हैं तो तब आगे बात चल सकती है। मौलाना फजल रहमान तो अब इनके साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है। ठीक है, मुलाकातें होती रहती हैं, इसके हेड जो हैं असद कैसर हैं, लेकिन अली अमीन गंडापुर वहां पर भी सबसे बड़ी रुकावट है। तो दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर जो इस किस्म के बयानात देकर फेडरल गवर्नमेंट को बलवा करते हैं या उनको गुस्सा दिलाते हैं, तो इस पर भी जो मरकजी क़यादत है वो भी शदीद परेशान है। लेकिन अली अमीन गंडापुर को कुछ इसलिए नहीं कहा जा रहा कि वो इस वक्त सारी क़यादत जो है सीएम हाउस पिशावर में बैठी हुई है, तो इस वजह से जो पीटीआई के अंदर के इख्तलाफात हैं, अंदरूनी इख्तलाफात हैं, उस वजह से ये मसाइल जन्म ले रहे हैं। अच्छा कामरान खान साहब, आप ये बताइए, जैसे कि अभी पीटीआई की सूरत हाल तो आपने देख ली कि अंदर के काफ़ी इख्तलाफात हैं जो कि हर दफ़ा एहतजाज हो या धरना हो वो खुल के सामने आ जाते हैं। कल हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर अडियाला जेल गए लेकिन उनको इजाज़त नहीं मिली मुलाकात की। तो आपके ख्याल में अब ये पावर किसके पास है? अली अमीन के पास है, बुशरा बीबी के पास है, इस वक्त बानी पीटीआई के पास है, या जो वो क़यादत जो कि बैरिस्टर गौहर हैं या उमर अयूब हैं उनके पास है पावर इस वक्त? देखिए, ये अगर जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है उससे तो यही लगता है कि जिनको इस वक्त बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त मिलती है और जो मुलाकात कर रहे हैं वही इस वक्त फ्रंट लाइन पर हैं और फैसला साजी के मामला जो हैं वो भी उन्हीं के हाथ में हैं, जिसमें बैरिस्टर गौर हैं, उमर अयूब हैं और अली अमीन गंडापुर हैं। अगरचे अली अमीन गंडापुर को गुज़िश्ता रोज़ वहाँ पर उसको सुक्की का सामना करना पड़ा जब वो पूरे अपने प्रोटोकॉल के साथ जो हैं वो अडियाला जेल पहुँचे थे, लेकिन उनको जेल इंतज़ामिया ने इजाज़त नहीं दी मुलाकात की और वो काफ़ी देर बाहर इंतज़ार करने के बाद अपने काफ़िले के साथ फिर वापस आ गए थे। तो लेकिन ये ज़रूर है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो चूँकि इस वक्त जो पीटीआई के पास जो ताकत है वो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में है, क्योंकि वहाँ पर वो पावर में है, और उस ताकत का जो इस वक्त जो लीडरशिप है, उस प्रोविंशियल लीडरशिप जो है वो ज़ाहिर है अली अमीन गंडापुर की है जो कि सूबाई हुकूमत के सरबराह हैं। तो ऐसी सूरत में जितनी भी, देखिए इससे पहले जितने भी यहाँ पर कॉल्स दी गई हैं जिसमें उसमें तमाम तर जो कंट्रीब्यूशन था, यानी जब भी हड़ताल के लिए बुलाया गया या मार्च के लिए या डी चौक पहुंचने के लिए, तो ऐसी सूरत में जितनी भी तैयारी थी, जितनी भी मशीनरी थी, चाहे वो रियासती मशीनरी थी, ये तमाम जो है वो केपी से ही लाई गई थी और इसके मुहर्रिक जो थे वो अली अमीन गंडापुरी थे। तो बानी पीटीआई भी ये समझते हैं कि जब ज़रूरत पड़ेगी और इस किस्म के लिए जब बंदे इकट्ठे करने होंगे तो ऐसी सूरत में जाहिर है कि जहां पर आपके पास वसाइल हैं उसी जगह से ही आपको आएगी। तो इसीलिए वो मदद और ताउन जो है वो केपी से मिल रहा है और जाहिर सी बात है कि वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का इसमें बड़ा लीडिंग रोल है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कामरान खान साहब और यासिर हुसैन हमारे साथ मौजूद थे। मुज़ाकरात की बातें तो हम साल से सुनते आ रहे हैं, लेकिन ये जो है मुज़ाकरात किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पा रहे और कई दफ़ा शुरू भी नहीं हो पा रहे। तो अब गवर्नमेंट जो है उसके लिए दो बड़े चैलेंजेस हैं, एक तो पीटीआई के साथ मुज़ाकरात करना, दूसरा मौलाना साहब को मनाना। तो मेरे ख्याल में दोनों काम गवर्नमेंट के लिए मुश्किल है। रहमान मान जाते हैं बाद में अनफॉर्चुनेटली, या मना लेते हैं।
تو دونوں کیسز ہو سکتے ہیں. خیر جی آگے بڑھتے ہیں. ایک اور اہم حادثہ پیش آیا یونان کشتی حادثے میں. اب بھی درجنوں پاکستانی لاپتہ ہیں جن کی بچنے کی امیدیں دم توڑتی نظر آ رہی ہیں. اس بات کی تصدیق یونان میں پاکستانی سفیر عامر آفتاب قریشی نے کر دی ہے. ان کا کہنا ہے کہ کشتیوں کو حادثہ ضرورت سے زیادہ افراد سوار ہونے کی وجہ سے پیش آیا. جس کشتی میں پاکستانی سوار تھے اس میں پہلے شگاف پڑا اور پھر ڈوب گئی. لیبیا سے غیر قانونی طریقے سے جانے والی 5 کشتیوں پر پاکستانی سوار تھے اور جس کشتی پر سوار تھے اس کا نہ انجن نہ ہی واکی ٹاکی اور نہ ہی ڈرائیور، جبکہ متاثرہ کشتی میں پاکستانی بچے بھی سوار تھے اور بچوں کو روزگار اور بہتر مستقبل کے لیے غیر قانونی طریقے سے یورپ بھیجنے والے والدین ایسا کھیل نہ کھیلیں، اس طرح اپنے پیاروں کو خطرناک سفر کی اجازت نہ دیں. اس پر ایک پیکج جو ہے وہ ہم نے تیار کیا ہے، وہ ہم آپ کو دکھائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ بیسیکلی یہ 3 جو میجر کشتیاں تھیں جس میں پاکستانی سوار تھے، اور اس میں سے بتایا جا رہا ہے کہ 2 کشتیوں کے جتنے بھی جو مسافر تھے ان کو بچا لیا گیا تھا، لیکن جو تیسری کشتی جس میں سب سے زیادہ لوگ سوار تھے اور اس کی گنجائش سے زیادہ لوگ سوار تھے، اور جیسا کہ ماہم آپ نے بھی بتایا کہ نہ اس کا انجن ٹھیک تھا، ڈرائیور کے بھی مسائل تھے، اور لوگ اس کی استعداد سے زیادہ لوگ جو تھے وہ اس میں بٹھائے گئے تھے، تو اس میں تقریباً 35 پاکستانی ابھی تک مسنگ ہے. کل 83 لوگ اس میں موجود تھے. بالکل ابھی تک صرف 5 باڈیز جو ہیں وہ ملی ہیں پاکستانیوں کی، جن میں سے 4 کی شناخت ہو چکی ہے. یہ معاملہ تھا کیا، یہ کیسے ہو گیا، کس طرح سے لوگ چلے گئے، تو بات کر لیتے ہیں. اسی انتظار کا رانا کیسر صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. رانا کیسر صاحب، یہ جو بلا شبہ یہ بڑا اندوناک واقعہ ہے، اتنی قیمتی جانیں ضائع ہو گئی ہیں اور یہ پہلا واقعہ بھی نہیں ہے. یہ کیسے ہو جاتا ہے کہ فیصل آباد سے وہ لوگ مصر جاتے ہیں، مصر سے لیبیا جاتے ہیں اور اس کے بعد یونان پہنچتے ہیں اور وہاں پر ایک کشتی ڈوب جاتی ہے اور اتنے درجنوں پاکستانی اس میں جن کی جانیں ضائع ہونے کا خدشہ اس وقت موجود ہے؟ دیکھیے عمران، یہ کوئی جیسے آپ نے کہا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے اور یہ کوئی 1 سال 2 سال کی بات نہیں ہے. یہ پچھلے 5-6 دہائیوں سے یہ واقعات ہو رہے ہیں ایسے، اور پاکستان سے جو امیگرینٹس کا یہاں سے انخلا ہوتا ہے، جیسے جاتے ہیں یہاں سے پاکستان سے لوگ مختلف یورپین کنٹریز کی طرف فار ان دی سرچ آف گرینر پاسچر بیسیکلی، اور خاص طور پہ پاکستان کے جو علاقے اس میں ہیں جہاں سے یہ لوگ جاتے ہیں وہ یہ ہمارا گجرات ہے، منڈی بہاؤدین ہے، جہلم ہے، یہ ارد گرد کی سراؤنڈنگس ہے خاص طور پہ، اور پھر دیگر کچھ دیہاتی علاقے جو ہیں ہمارے پنجاب کے اور دوسرے علاقوں سے. تو دیکھیے یہ کیسے جاتے ہیں، یہ سوال بہت بڑا ہے اور اس سوال کا جواب کوئی اتنا مشکل نہیں ہے عمران. اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ایک ملی بھگت ہے، یہ ایک ریکٹ ہے، اور یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ یہ لوگ جو یہاں سے ریکروٹ کرتے ہیں ایسے لوگوں کو لے کے جانے کے لیے، ان کو گرینر پاسچرز کے جو ہے خواب دکھاتے ہیں کہ جی وہاں پہ زندگی آپ کی بدل جائے گی اور بڑا سونا اگل رہی ہے وہ جگہ اور آپ کو وہاں پہ جانا ہے تو ہم آپ کو پہنچائیں گے. یہ ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک بندے کا کام ہے، اور یہ خاموشی سے آپریٹ نہیں ہوتے. یہ ہماری جو ایجنسیز ہیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، خاص طور پہ FIA ہے، IB ہے، یہ ان کی نااہلی ہے، ان کی ناکامی ہے کہ ان کو یہ کیوں نہیں پکڑ سکتے اور کیوں نہیں پکڑتے. بیسیکلی دیکھیں یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کے ملک سے اتنے لوگ جو ہیں وہ جاتے ہوں اور ہر سال کشتیاں ڈوبتی ہوں اور لوگ مر جاتے ہوں اور ان کی لاشیں بھی آ رہی ہوں، اور کئیوں کی تو لاشیں بھی نہیں آتی، وہ سمندر میں ہی رہ جاتی ہیں جو ریسکیو نہیں ہوتے. تو یہ اگر کچھ ادارے کہتے ہیں جی کہ ہم نے فلاں کو اپروچ کرنے کی کوشش کی، فلاں کو پکڑنے کی کوشش کی اور وہ قابو نہیں آیا، تو یہ جھوٹ ہے، بکواس ہے. اس چیز پہ بات تو رانا صاحب جیسے کہ باتیں تو آپ کی بالکل درست ہیں، لیکن جو ڈیٹیلز وہاں سے آ رہی ہیں وہ بڑی مطلب پریشان کرنے والی ہیں. اس میں یہ ہے کہ یہ لوگ جب وہاں پہنچے ہیں تو ان کو 2-2.5 مہینے تک انہوں نے ایک جگہ پر سیف ہاؤس میں رکھا، اور جب جو بتایا جا رہا ہے جس کشتی میں ان کو سوار کیا گیا ہے وہاں پر ان کو بندوق تان کے ان کو وہاں پہ اس پہ سوار کروایا جا رہا ہے، اور جس کی کیپیسٹی بھی اتنی تھی اس سے زیادہ لوگ جو ہیں اس میں بٹھا دیے گئے ہیں. تو جو ایجنٹ اس میں ملوث ہیں 24-30 لاکھ روپے لے کے لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں، جن کا تعلق پاکستان سے بھی ہے، ان کے خلاف اب کارروائی کس طرح سے ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے یہ آج جیسے میں نے کہا یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. ہر سال سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے جاتے ہیں، مطلب لاکھوں لوگ جا رہے ہیں، ہزاروں لوگ جا رہے ہیں، لیکن سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ سمندر برد ہو جاتے ہیں، کشتیاں ڈوب جاتی ہیں. یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے اور سارے واقعات جو وہ دردناک ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے، بہت بہت شکریہ آپ کا رانا کیسر صاحب، اور بات ان کی بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ بھی آپ دیکھیں کہ یہ لوگ جو تھے وہ غیر قانونی طور پر ٹریول کر رہے تھے، جو کہ
एक गलत बात है। और इमरान, प्रोग्राम में इस इशू पर बात करने का मकसद भी यही है, अवाम में भी अवेयरनेस होनी चाहिए। खुदारा अपने प्यारों को इस तरह गैर कानूनी तरीके से ना जाने दे, क्योंकि जान बहुत कीमती है। चंद पैसों की खातिर या अच्छी बेहतर ज़िंदगी की खातिर जान गंवा देना भी, ये भी बहुत अफसोसनाक है। तो अवाम को भी चाहिए इस हवाले से थोड़ा एहतियात करे। इदारे अगर मुलव्वस हैं या जो भी मुलव्वस है, उनके खिलाफ तो कार्रवाई होनी ही चाहिए, जो कि हम बात भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह उम्मीद भी करते हैं कि इस हवाले से कोई ठोस इकदाम किए जाएं, कार्रवाई हो और जितने भी पाकिस्तानी वहाँ फंसे हुए हैं उनकी तलाश जल्दी से जल्दी मुमकिन हो सके। यहाँ प्रोग्राम में वक्त हुआ है ब्रेक। आप हमारे साथ हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे कि एक तरफ मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम है और दूसरी जानिब मुआशी सूरत हाल, बेरोज़गारी और बढ़ती हुई महंगाई है, तो दूसरी तरफ पंजाब असम्बली में आवाम के नुमाइंदों या खादिमों की तनख्वाहों में इजाफे का नजर सानी बिल 2024 मंजूर कर लिया गया है। जिस गरीब के पास आज रोटी नहीं, उसके नुमाइंदे की तनख्वाह 75,000 से बढ़कर 4 लाख रुपए, जबकि वजीर की तनख्वाह जो है 1 लाख से बढ़कर अब 9,60,000 रुपए होगी। इस पर एक स्पेशल रिपोर्ट हमने तैयार की है, वो देख लेते हैं। तुरफा तमाशा है, अवाम तो तरसे रोटी को और तनख्वाहें बढ़े अरकान असम्बली की। पंजाब की वजीर इत्तलात ने क्या अजब कहा, 1,90,000 में गुजारा नहीं होता। दो तरीके हैं, या तो फिर आप जो 1,90,000 मुझे तनख्वाह मिलती है उसके अंदर आप जो है वो नॉर्मल तरीके से अगर जी सकते हैं तो बता दें, और अगर मैं जितना हम काम करते हैं और हमारा कोई और सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो हमें एक रीजनेबल तनख्वाह अगर हमारे पास हो तो उसमें बुराई नहीं है। इधर सूरत हाल ये है कि अवाम की एक बड़ी तादाद ने अपने घरेलू अखराजात कम कर दिए हैं। अवाम कभी पेट्रोल तो कभी दाल रोटी और कभी बच्चों की फीसों और वालिदैन की दवाओं के चक्कर ही से नहीं निकल पाती। ये गवर्नमेंट के मुलाजमों की तनख्वाह बढ़ती है तो आम आदमी का भी हक है। आम आदमी को मजदूरी नहीं मिल रही करने को, तनख्वाहों का बहुत दूर का मसला है। मुलाजमत नहीं है इनके लिए, और जो वहाँ पर बैठे हुए हैं उनके पास डिग्रीज भी नहीं है और उनकी सैलरीज इन्होंने इतनी बढ़ा दी। इधर मजदूरी नहीं है, फुटपाथ पे लोग सो रहे हैं। आप 4-4 लाख रुपये तनख्वाह कर दी है, हम मजदूर आदमी कहाँ जाएं? प्राइवेट सेक्टर में तो 20,000 25,000 पर लोग काम कर रहे हैं। काश इस बात का अदराक भी कर लिया होता कि जिनके वोटों से मुंतखब होकर इन ऐवानों में पहुँचे हैं, इससे सख्ती बिलखती अवाम का क्या हाल है। तो ये रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, इसी पर बात करते हैं। मारूफ तज्ज़ियाकार माजिद निज़ामी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उनको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में। तो माजिद साहब, पंजाब हुकूमत को अरकान असम्बली का इतना दुख है कि 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं 4 गुना उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर दिया गया है। इतने अच्छे अच्छे मशवरे इस हुकूमत को देता कौन है आपके ख्याल में? जी बहुत शुक्रिया। वाकई हुकूमती ओहदेदारों में इस चीज़ का एहसास ज़रूर होना चाहिए कि कुछ चीज़ें अगर उन्हें लग रहा है कि वो ज़रूरत के मुताबिक हैं तो उसके बावजूद ऑप्टिक्स को या PR स्टंट्स को, परसेप्शन को देखते हुए उन्हें नहीं करना चाहिए। और उसमें जो पंजाब असम्बली का हालिया बिल है उसमें जितने इजाफे किए गए हैं उनके ऊपर दोनों तरफ से मौक़िफ़ तो मौजूद हैं, लेकिन जब हम उसे सूबे की मुआशी सूरत हाल के साथ रिलेट करके देखते हैं तो पता ये चलता है कि यहाँ पर 37,000 रुपया एक बेसिक सैलरी है कि जो कम अज कम उजरत है, जिसके ऊपर अभी भी अमल दरामद मुमकिन नहीं हो रहा। और हम ये देखते हैं कि होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में, कारखानों के अंदर, फैक्ट्रीज के अंदर कई किस्म की कटौतियां होती हैं। जो लोग वहां पर मौजूद होते हैं उन्हें ये हक नहीं मिलता। तो इस बेसिक लाइन से जब हम ऊपर चलते हैं और उसके बाद जब हम सैलरीड क्लास को देखते हैं या किसानों के मामलात को देखते हैं और गंदम खरीदारी के हवाले से इस साल जो कुछ हुआ है पंजाब में, तो जब हम ये एक पूरी टाइमलाइन को देखते हैं और उसके बाद जब ये खबर हमारी नजर के सामने आके ठहरती है तो पता ये चलता है कि हुकूमत की जानिब से एटलीस्ट इस हवाले से सेंसिटिविटी का मुजाहरा नहीं किया जा रहा। और अगर तो सूबे के जितने भी बेसिक इंडिकेटर्स हैं वो पॉजिटिव साइड पे हो, किसान खुशहाल हो, लोगों को कम से कम उजरत मिल रही हो, सैलरीड क्लास के ऊपर टैक्स ना हो, इसके अलावा हमारे साथ वो तो हम देख रहे हैं, मुल्क के हालात तो सामने ही है। गरीब तबका जो है वो पिसता चला जा रहा है। दूसरी जानिब तनख्वाहों में अगर इजाफा हम देख रहे हैं तो साथ साथ ये मराहत भी लेते हैं, इतने प्रोटोकॉल्स भी होते हैं और सैलरी अलग होती है। तो ये जो कह रहे हैं हुकूमत के मईशत को संभाला मिल रहा है, इंडेक्स जो है बेहतर हो रहा है, तो ये क्या इसलिए बेहतर हो रहा है कि इधर से सैलरियाँ बढ़ाई जाएं? जी मुझे तो इस सारे मामले से इत्तेफाक इसलिए नहीं है कि अगर सूबे के अंदर इस तरह कोई कदम उठाया जाता है तो उसे फिर पॉजिटिव इंडिकेटर्स के साथ जस्टिफाई भी करना चाहिए कि मिसाल के तौर पे महंगाई की ये सूरत हाल थी, अब बेहतर हो गई है,
کیا پنجاب کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ تعلیم، صحت اور روزگار کے حوالے سے حکومت نے کون سے اقدامات کیے ہیں. اگر تو وہ انڈیکیٹرز پازیٹو ہوں تو پھر اس طرح کے اقدامات ضرور کرنے چاہیے، اس پر کوئی تنقید نہیں کرے گا. لیکن اگر یہ سارے معاملات تنزلی کی طرف جا رہے ہوں، انڈیکیٹرز مائنس ہوں یا ان کے اندر کوئی پازیٹو انڈیکیشن نظر نہیں آ رہی، تو پھر اگر اس طرح کی چیزیں کریں گے تو اس سے میرا خیال ہے تنقید ہوگی، اور اس سے یہ پتہ چلے گا کہ عوام میں اور حکمرانوں کے اندر کہیں نہ کہیں ایک ڈسکنیکٹ موجود ہے، جس کی وجہ سے عوام کے اندر پریشانی اور نفرت بڑھنے کا اندیشہ موجود رہے گا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا ماجد نظامی صاحب، اس پر روشنی ڈال رہے تھے. اور جیسے کہ حکومتی وزیر بھی ماہم یہ کہہ رہے ہیں 1,90,000 روپے میں اب کہاں گزارا ہوتا ہے، تو جو 37,000 روپے منیمم ویج ہے، کیا گورنمنٹ اور ان کے جو وزراء کو یہ پتہ ہے کہ ایک عام آدمی کا 37,000 میں گزارا کیسا ہے؟ اگر ان کا گزارا نہیں ہوتا تو پھر ہم کیا کریں؟ ہم بھی دعا کر سکتے ہیں کہ ہم بھی وزیر بن جائیں، ہم بھی صوبائی اسمبلی میں چلے جائیں، تاکہ ہمارے بھی جیسے کہ میں آپ کو کہہ بھی رہی تھی پہلے کہ 4 گنا تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے. بہرحال یہ اس چیز کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ غریب جو ہے اس وقت مر رہا ہے، 2 وقت کی روٹی اسے نہیں مل پا رہی، اتنے بھاری بھرکم بل آ رہے ہیں اور عیاشیاں اور مزے چل رہے ہیں وزراء کے اور حکومتی لوگوں کے. آگے بڑھتے ہیں جی، بات کر لیتے ہیں کرکٹ کی. پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیموں کے درمیان سیریز کا پہلا ون ڈے آج اس وقت کھیلا جا رہا ہے. جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پاکستان کے خلاف بیٹنگ کا فیصلہ کیا ہے. جنوبی افریقہ کے T20 سیریز نہ کھیلنے والے اہم پلیئرز اب ون ڈے ٹیم میں واپس آ گئے. پاکستان جنوبی افریقہ آنے سے قبل عالمی چیمپئن آسٹریلیا اور زمبابوے کے خلاف ون ڈے سیریز جیت چکا ہے. ون ڈے کرکٹ میں ایسے فاتحانہ خمار کم ہی پاکستان کے حصے میں آتے ہیں جو محمد رضوان کی موجودہ ٹیم کو نصیب ہوا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسپورٹس اینالسٹ شاہ نواز رانا صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس میچ کو؟ کیا لگتا ہے کیسی پرفارمنس ہونی چاہیے، کیا گیم پلان ہونا چاہیے کہ یہ میچ جیت سکیں؟ بات یہ کہ پاکستان جو ہے وہ ایک انپرڈکٹیبل ٹیم ہے، اور قبل از وقت کچھ بھی کہنا جو ہے نا وہ بس خود اپنا مذاق اڑانے والی بات ہوتی ہے. لیکن اصل جو چیز ہے وہ تو گراؤنڈ کے اندر آ کر پتہ چلتی ہے اور معلوم ہوتا ہے کہ کون سی ٹیم جو ہے وہ اس وقت کتنے پانی میں ہے. سو یہ ہے کہ پاکستانی ٹیم کو اگر آن پیپر دیکھا جائے تو ہمیں بڑی وہ مضبوط ٹیم نظر آتی ہے، لیکن صرف کاغذی شیر جو ہیں وہ اگر بن جائیں تو پھر اب کیا کیا جا سکتا ہے، اس پر کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن یہ مقابلہ بڑا دلکش ہوتا نظر آ رہا ہے اس حوالے سے کہ اس وقت جو ساؤتھ افریقن ٹیم ہے وہ بھی اپنی پوری جس کو کہنا چاہیے قوت کے ساتھ میدان کے اندر اتری ہے، اور انہوں نے تمام اپنے وہ کھلاڑی کہ جنہوں نے مطلب جن کے نام ہیں دنیا کے اندر، ان تمام کو اپنی ٹیم کے اندر جو ہے وہ شامل کیا ہے. سو یہ ہے کہ اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، زیادہ نہیں، آسٹریلیا کے اندر جب ہم نے ہرایا ہے ون ڈے سیریز اور ایک 23 سال کے بعد اتنی بڑی فتح جو ہے وہ ہمیں ملی ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد پاکستان ٹیم میں ایک نئی جان، ایک نئی قوت جو ہے وہ یقینی طور کے اوپر سرات کر گئی تھی. اور اب آج ون ڈے ہے. T20 میں تو خیر ہم اتنی اچھی کارکردگی نہ دکھا سکے، لیکن یہ ہے کہ ون ڈے کے اندر جو ہے ابھی جب حالیہ آسٹریلیا کے خلاف جیت ہے وہ یقیناً آج کے اس میچ کے اندر کچھ تھوڑا بہت رنگ جو ہے وہ ضرور دکھائے گی. لیکن ہمارا جو سب سے بڑا سیٹ بیک ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم جن کھلاڑیوں پر انحصار کرتے ہیں نا وہی کھلاڑی جو ہیں وہ ہمیں مایوس کر جاتے ہیں. تو آج عمران سے بھی میں کہوں گا، آپ سے بھی کہوں گا کہ بھائی دعا کریں کہ پاکستان ٹیم جو ہے وہ اپنے روایتی کھیل سے ہٹ کر وہ کھیل کھیلے جو جی بالکل. دعا تو کریں گے رانا صاحب، بالکل آپ کے لیے بھی بہت سی دعائیں ہیں اور ہماری ٹیم کے لیے بھی بہت سی دعائیں ہیں. لیکن جنوبی افریقہ کی جو T20 سیریز میں جو ان کے کی پلیئرز نہیں کھیل پائے تھے، جیسے کہ آپ نے بھی بتایا کہ فل اسٹرینتھ کے ساتھ اب جنوبی افریقہ کی ٹیم جو ہے وہ میدان میں آج اترے گی. تو اگر کمپیریٹیو انالیسس کیا جائے دونوں ٹیموں کا تو آپ کو کیا لگتا ہے، کاغذی چھوڑ دیں لیکن اگر گراؤنڈ دیکھا جائے تو کون سی ٹیم آپ کو زیادہ اسٹرانگ نظر آ رہی ہے اس میں؟ دیکھیے جی، بات یہ کہ مقابلہ تو برابری کا ہی ہے، لیکن بالکل آپ نے صحیح کہا عمران کے ہمیں یہ تو ضرور تھوڑا سا جائزہ لینا پڑے گا کہ کون سی ٹیم جو ہے وہ ذرا وزنی نظر آ رہی ہے. تو اگر ہم اپنی ٹیم کا موازنہ کریں ان سے تو ہماری ٹیم بہت بہتر نظر آ رہی ہے. سائم ایوب، عبداللہ شفیق، بابر اعظم، رضوان، کامران غلام، سلمان آغا، عرفان نیازی، یہ وہ بلے باز ہیں جو کسی وقت بھی اگر تھوڑا سا سمجھداری کا مظاہرہ کرے تو کسی بھی ٹیم کو مشکل میں ڈال سکتے ہیں. تو آج بھی کوئی مشکل نہیں، لیکن یہاں پہ ٹاس جیت کر جو اب تک کا کھیل ہے
وہ جو ہم نے دیکھا ہے اس میں تو ابھی تک جو ہے وہ ساؤتھ افریقہ کا ہی پلڑا جو ہے وہ بھاری نظر آتا ہے. گو کہ ہمارے دونوں بالر نے بڑی اچھی بالنگ کی ہے, شاہین نے بھی اور نسیم نے بھی, لیکن ان کا بھی ابھی کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا ہے, اور وہ مطلب وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے ردم کو جو ہے پکڑتے نظر آ رہے ہیں. تو یہ ہے کہ مقابلہ جو ہے وہ یقینی طور کے اوپر بڑا اچھا ہونا چاہیے, مقابلہ اچھا ہونا چاہیے, یقیناً اچھا ہونا چاہیے. اور 8 اوورز ابھی تک ہو چکے ہیں اور 52 سکور جو ہے ساؤتھ افریقہ کر چکا ہے, اور ابھی تک ان کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا. ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستانی بالرز جو ہیں اچھا پرفارم کریں, جلد از جلد ان کو آؤٹ کریں, اور تھوڑا سا ٹارگٹ ہو فوری طور پہ اسے ہم اچیو کریں سرپرائز دیں اور ہم جیت جائیں. اور ہم جیت جائیں. میرا خیال ہے جیتنے سے پہلے ہم بریک لے لیتے ہیں. جی بالکل, ہم واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, بات کریں گے جھنگ کی, جہاں سیوریج کا نظام درہم برہم ہے اور پانی کے جوہر بن چکے ہیں, جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو جو ہے امراض پھیل رہی ہیں. وہاں پر مریض جو ہیں وہ بہت زیادہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے وہاں پر. تو وہاں پر کیا صورتحال ہے جان لیتے ہیں اپنے نمائندے علی عباس سے. جی علی عباس, اس وقت جھنگ کی کیا صورتحال ہے؟ جھنگ میں سیوریج کے مسائل بڑھنے لگے ہیں. آئے روز قیمتی جانوں کے ضیاع کے باوجود جھنگ انتظامیہ کو ہوش نہ آیا ہے. میں اس وقت موجود ہوں گنجان آباد علاقہ, بستی دیوان والی اور صدیق آباد کے عین وسط میں, جہاں پر ملکہ آبادیوں کا سیوریج کا پانی چھوڑ دیا گیا ہے, اور یہ علاقہ باقاعدہ طور پر دریائی علاقے کا منظر پیش کرنے لگا ہے. کچھ یوم قبل ایک خاندان کا 17 سالہ چشم و چراغ اسی پانی کی نظر ہو گیا. ہمارے ساتھ علاقہ مکین موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کو اس بارے میں کیا کہنا ہے. پانی کا بڑا یار مسئلہ خراب ہے, بچے ڈبدے پے نے. ਇੱਥੇ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਬੱਚਾ ਸੀ 17-18 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ. ਫਿਰ 22 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਮਸਲ ਇੱਥੇ ਵੱਛੀ ਮਰੀ ਹੈ ਕੱਟੀ, ਪੂਰੀ ਮੱਝ ਆਈ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ. ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ. ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ ਦੱਸਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ. ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਭੋਗ ਦੇ ਖਲੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ہے. یہ علاقہ مکین انتہائی اذیت زدہ ماحول میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں, جہاں قیمتی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے, وہیں وبائی امراض بھی جنم لے رہی ہیں. جی بہت شکریہ علی, آپ نے آگاہ کیا. اور لوگوں کا اس پہلے کیا کہنا ہے اب وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. بچے بھی ڈوب کے مر جاتے ہیں. پہلے 2 دن پہلے ہمارا ایک دوست ہے, ہمسایہ بھی ہے, ملا ہے, وہ فوت ہو گیا یہاں پہ پانی میں ڈوب کے. لہٰذا انتظامیہ کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پانی جو ہے نا, یہ پانی ختم کیا جائے یہاں پہ. نوجوان لڑکا جڑا ہے کل فوت ہو گیا, انہوں نے دل تے کی بیتی ہونی ماں پیو دے. انتظامیہ نے مہربانی کر کے احسان کر کے, غریب آبادی ہے, کچی آبادی ہے, اس سے مہربانی کرو. تو لوگوں کے جذبات بھی آپ نے دیکھ لیے, کتنے مسائل ہیں یہاں پر. شاید حکومت کے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو, لیکن وہاں کے جو مکین ہیں ان کے لیے بڑے مسئلے ہیں, اور لوگ اس میں مر بھی رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سوچنے والی بات ہے کہ دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے, اور ابھی تک ہم یہ یا سیوریج کے مسائل ہیں, پانی نہیں مل رہا, ہوا ٹھیک نہیں مل رہی, بجلی کے اتنے بل آ رہے ہیں, اور کھانے پینے کے لیے روٹی نہیں ہے, بنیادی سہولیات نہیں ہیں. یہ سوچنے کا مقام ہے. فی الحال پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.